अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मदीना मुनव्वरा रहमत, मोहब्बत और सुकून की सरजमीन। ये शहर ना सिर्फ मजहबी लिहाज से अहमियत रखता है बल्कि यहाँ कई रूहानी और तारीख़ी मकामात भी मौजूद हैं जिन्हें देखकर ईमान ताज़ा हो जाता है। आज की वीडियो में हम आपको मदीना के ऐसे 10 मकामात दिखाएंगे जो हर ज़ायर को ज़रूर देखने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं ये सफ़र। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के एंड तक लाजमी देखिएगा और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए अपने सफ़र का आगाज़ मदीना मुनव्वरा की पाक सरजमीन की तरफ करते हैं। दोस्तों, मस्जिद नबवी की तारीख़ और मस्जिद नबवी की ज़ियारात पर हमने एक तफसीली वीडियो भी बनाई है। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है और ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी आप वो वीडियो देख सकते हैं। या रसूल अल्लाह, तेरे दर की फ़ज़ाओं को सलाम। गुंबदे खज़रा की ठंडी ठंडी छाओं को सलाम। मदीना म्यूज़ियम मदीना मुनव्वरा की तारीख़, सकाफ़त और इस्लामी विरसे को महफूज करने वाला एक अहम म्यूज़ियम है। यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर मुख्तलिफ़ इस्लामी अदवार तक की नायाब अशिया, कदीम मसाजिद के मॉडल्स, तारीख़ी दस्तावेज़ात और आसार कदीमा मौजूद हैं। दोस्तों, अगर आप इस्लामी तारीख़ को जानना चाहते हैं और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मदीना को जानना चाहते हैं और इन सारी चीज़ों को मुख्तलिफ़ मॉडल्स के ज़रिए से समझना चाहते हैं और इसके अलावा मस्जिद नबवी की तारीख़ और मस्जिद नबवी की तामीर को जानना चाहते हैं, तो इन सारी चीज़ों का मुख्तलिफ़ मॉडल्स के ज़रिए से जान सकते हैं। इसलिए मेरा मशवरा है कि मदीना म्यूज़ियम का आप लाज़मी विज़िट करें। मदीना म्यूज़ियम का फ़ासला मस्जिद नबवी से तकरीबन 2 किलोमीटर का है। आप यहाँ पर बस या टैक्सी के ज़रिए से या पैदल मुसाफत पर भी बड़ी आसानी से पहुँच सकते हैं। अब चलते हैं मस्जिद बिलाल की जानब। मस्जिद बिलाल मदीना मुनव्वरा में वाक़ एक तारीख़ी मस्जिद है। ये मस्जिद छोटी मगर रूहानी एतबार से ख़ास अहमियत रखती है और जो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मंसूब है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले मुअज़्ज़िन थे। रिवायत के मुताबिक ये मस्जिद इस मकाम पर तमीर की गई है जहाँ हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आज़ान दिया करते थे। ये मस्जिद सादगी और रूहानी बरकतों का मरकज़ है जहाँ ज़ायरीन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत में आकर दुआ करते हैं। ये मस्जिद मस्जिद नबवी से तकरीबन 500 मीटर के फासले पर जनूब मगरिब में वाक़ है और आप यहाँ पर चंद मिनटों में पैदल पहुँच सकते हैं। दोस्तों, हमारी अगली मंजिल है बीर गुर्स। ये मदीना मुनव्वरा के तारीख़ी कुओं में से एक कुआं है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था। ये कुआं मस्जिद कुबा के बिल्कुल करीब वाक़ है। इसका पानी इंतहाई साफ़ और मीठा है। रिवायात के मुताबिक जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना शरीफ तशरीफ़ लाए तो इस कुएं का पानी बहुत कड़वा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुएं में अपना लौबे दहन डाला तो इस कुएं का पानी साफ़ और मीठा हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीर गुर्स के पानी से वज़ू और गुस्ल फरमाया करते थे। बाज़ रिवायात के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे लिए गुस्ल का पानी इसी कुएं से लाया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी बीमारी के दौरान भी इसी कुएं के पानी से वज़ू कराया गया था। ये कुआं आप जदीद तरीके से महफूज कर दिया गया है और ज़ायरीन इसकी ज़ियारत के लिए आते हैं ताकि इस बाबरकत मकाम को देख सकें। मस्जिद जुमा वो तारीख़ी मस्जिद है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत के बाद पहली जुमा की नमाज अदा की थी। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना की तरफ हिजरत कर रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद दिन कुबा में क़याम के बाद मदीना में रवाना हुए। रास्ते में बनु सालम बिन औफ के मकाम पर जुमा का वक्त हो गया और यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मरतबा जुमा की नमाज अदा फरमाई। इसी मुनासबत से इस मस्जिद का नाम मस्जिद जुमा रखा गया है। ये मस्जिद मस्जिद नबवी से तकरीबन 2.5 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। दोस्तों, अब चलते हैं मस्जिद किबलातैन की जानब। मस्जिद किबलातैन यानी 2 किबलों वाली मस्जिद मदीना मुनव्वरा की एक तारीख़ी मस्जिद है जहाँ किबला की तब्दीली का अजीम वाक़या पेश आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम पहले बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे।
2 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوران نماز بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کر رہے تھے کہ وحی نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے قبلہ خانہ کعبہ کی طرف تبدیل کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دلی طور پر بھی چاہتے تھے کہ قبلہ خانہ کعبہ کی جانب ہو، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کی سن لی اور قبلہ تبدیل کر دیا۔ اسی وجہ سے اس مسجد کو مسجد قبلہ تین کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد نبوی سے تقریباً 4 کلومیٹر کے فاصلے پر مدینہ کے شمال مغرب میں واقع ہے۔ مسجد جدید طرز پر تعمیر کی گئی ہے۔ زائرین اس مسجد میں جا کر نوافل پڑھتے ہیں اور اس تاریخی واقعے کو یاد کرتے ہیں۔ جبل احد یعنی احد پہاڑ مدینہ منورہ کے شمال میں واقع ایک تاریخی اور مقدس پہاڑ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ کے بارے میں فرمایا، یہ وہ پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتے ہیں اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں سن 3 ہجری میں غزوہ احد لڑی گئی تھی۔ اس جنگ میں مسلمانوں کو ابتدائی برتری حاصل ہوئی تھی، لیکن جب کچھ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے باوجود اپنی پوزیشن چھوڑ دی تو کفار نے دوبارہ حملہ کر دیا اور مسلمانوں کو نقصان پہنچایا۔ اسی جنگ میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا لقب سید الشہداء ہے، اور 70 کے قریب دیگر صحابہ کرام شہید ہوئے۔ شہداء احد کی قبریں آج بھی اس پہاڑ کے دامن میں موجود ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہاں آتے اور شہداء کے لیے دعا کرتے۔ جبل احد بہت طویل اور سرخ رنگ کا پہاڑ ہے جو تقریباً 8 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ اس کے دامن میں ایک چھوٹی سی پہاڑی بھی ہے جسے جبل روما کہا جاتا ہے، جہاں غزوہ احد کے موقع پر تیر اندازوں کو تعینات کیا گیا تھا۔ یہ مقام آج بھی زائرین کے لیے ایک یادگار جگہ ہے جہاں جا کر لوگ تاریخ کو یاد کرتے ہیں اور ایمان کو تازہ کرتے ہیں۔ مسجد غمامہ مدینہ منورہ کی ایک تاریخی مسجد ہے۔ یہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل قریب واقع ہے۔ اس مسجد کی خاص اہمیت اس وجہ سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اپنی آخری عید کی نماز ادا کی تھی۔ اسے مسجد العید بھی کہا جاتا ہے۔ عربی میں غمامہ کا مطلب ہے بادل۔ روایات کے مطابق ایک بار رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بارش کے لیے دعا کی اور فوراً بادل چھا گئے اور رحمت کی بارش برسی، جس کی وجہ سے اس مسجد کو مسجد الغمامہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد اسلامی تاریخ کے کئی اہم واقعات کی گواہ ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز عیدین اور نماز استسقاء یعنی بارش کی دعا کی جگہ کے طور پر بھی مشہور ہے۔ یہ مسجد نبوی کے سین کے ساتھ ہی واقع ہے۔ مسجد غمامہ آج بھی اپنی خوبصورتی اور اسلامی فن تعمیر کے ساتھ قائم ہے اور بہت سے لوگ اسے دیکھنے اور اس تاریخی مقام کو یاد کرنے آتے ہیں۔ مسجد قباء اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے جس کی بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے رکھی۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد مدینہ پہنچے تو سب سے پہلے قباء کے مقام پر قیام فرمایا اور یہاں ایک مسجد کی بنیاد رکھی۔ قرآن مجید میں بھی اس مسجد کا ذکر آیا ہے، بے شک وہ مسجد جس کی بنیاد پہلے دن سے تقویٰ پر رکھی گئی، اس کے زیادہ مستحق ہے کہ تم اس میں کھڑے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد قباء میں آ کر 2 رکعت نماز ادا کرے، اسے ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے مسجد قباء تشریف لے جایا کرتے تھے۔ مسجد قباء سے مسجد نبوی کا فاصلہ تقریباً 3.5 سے 4 کلومیٹر ہے۔ مسجد نبوی سے مسجد قباء پیدل جانے والوں کے لیے بہت ہی خوبصورت راستہ بھی بنایا گیا ہے۔ دوستو اب چلتے ہیں مسجد نبوی کی سب سے اہم جگہ جنت البقیع۔ جنت البقیع مدینہ منورہ میں واقع ایک تاریخی اور مقدس قبرستان ہے جہاں ہزاروں صحابہ کرام، اہل بیت، امہات المومنین اور دیگر جلیل القدر شخصیات مدفون ہیں۔ یہ مسجد نبوی کے مشرقی جانب واقع اور اسلام کا سب سے پہلا اور اہم قبرستان سمجھا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں خود تشریف لاتے اور دعا فرماتے تھے۔ دوستو جنت البقیع میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر کئی مقدس ہستیاں مدفون ہیں۔ آج بھی زائرین کی بڑی تعداد عقیدت کے ساتھ یہاں آتی ہے اور دعائیں کرتی ہے۔ مسجد نبوی مدینہ منورہ میں واقع اسلام کی دوسری مقدس ترین مسجد ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد تعمیر فرمائی۔ یہ مسلمانوں کے لیے روحانی اور تاریخی اعتبار سے انتہائی اہم مقام ہے۔ اس مسجد میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم واقع ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدس مزارات موجود ہیں۔ اس مسجد میں ریاض الجنہ بھی ہے جسے جنت کا باغ کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد دنیا کی سب سے بڑی اور خوبصورت مساجد میں شمار ہوتی ہے، جہاں لاکھوں زائرین عبادت کے لیے آتے ہیں۔ مسجد نبوی پر ہم نے ایک تفصیلی ویڈیو بنائی ہے، اس ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے اور اوپر آئی بٹن پر کلک کر کے آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھے مدینہ منورہ کے 10 لازمی دیکھنے والے مقامات جو ہر شخص کے لیے ایک روحانی اور تاریخی اہمیت رکھتے ہیں۔ مدینہ منورہ کی ہر گلی، ہر مسجد اور ہر مقام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اسلامی تاریخ کی یادیں تازہ کر دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید اسلامی اور تاریخی مقامات کی معلومات آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ کا پسندیدہ مقام کون سا ہے؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔